खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम। मैं उम्मीद करता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी के फ़ज़ल के सबब से आप सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे, और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि इससे पहले मुकाशफा की किताब में से जो आपने साबका पैगाम सुने हैं आपने ज़रूर बरकत हासिल की है। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि हम कलाम पाक में से मुकाशफा की किताब सीख रहे हैं, जो कि तकनीकी एतबार से इल्मुल आखरत के ज़ुमरे में ये किताब आती है, जिसे एस्केटोलॉजी कहा जाता है, यानी जिसका ताल्लुक़ ज़माना आखरत से है। और हम अपने साबका पैगामात में तफसील के साथ ये बात सीख चुके हैं कि कौन कौन सी कुतुब जो हैं जिनका ताल्लुक़ आखरत से है। और सबसे पहले हमने मुकाशफा की किताब को शुरू किया, और आपको याद होगा कि पहले पैगामात में हमने तफसील के साथ सीखा कि इस किताब का नाम मुकाशफा क्यों रखा गया। इसका जो अंदाज़ तहरीर है, जो लिखने का तरीक़ाकार है, वो इस तरह से क्यों अपनाया गया। तो हमने तफसील के साथ जो है ये सारी बातें सीखी हुई हैं। आज हम आगे बढ़ेंगे और खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मैं आपके लिए एक बार फिर 5वीं आयत पढ़ूँगा, और उसके आखिरी हिस्से पर हम गौर करेंगे। मुकाशफा की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 5वीं आयत मुक़द्दसा। इस जगह पर यूँ दर्ज है, और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में से पहला उठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है, तुम्हें फ़ज़ल और इत्मीनान हासिल होता रहे, जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीले से हमको गुनाहों से खलासी बख्शी। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का बायस हो। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं चाहूँगा आइए हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बांध कर दुआ मांगें। कादिर मुतलक खुदा, हम तेरे नहायत शुक्रगुज़ार हैं। तेरा पाक कलाम रूह कुदस की हदायत से लिखा गया, इसलिए कोई भी बनी आदम अपने इल्म, अपने मंतिक, सोच, ताकत, इरादे से इसे बयान नहीं कर सकता। इसलिए मुझे फ़ज़ल अता फरमा ताकि खुदा मैं तेरे कलाम को बयान कर सकूं। और जो कुछ इससे पहले हमने सीखा हुआ है खुदा हमें याद दिला, ताकि हम आइंदा सीखने वाली बातों से बरकत पा सकें, मसीह खुदा के वसीले से, आमीन। तो नाज़रीन, मुकाशफा की किताब की तफसीर में हमने पहले बाब की 5वीं आयत जो है वो अपने पिछले पैगामात में बड़ी तफसील से सीखी हुई है, जिसमें हमने यीशु मसीह के बारे में सीखा किस तरह वो सच्चा गवाह है, फिर किस तरह वो मुर्दों में से जी उठने वालों में पहला उठा है, और फिर किस तरह वो बादशाहों पर हाकिम है। और मैं इस आयत का आखिरी हिस्सा आपके लिए जो है वो पढ़ना चाहता हूँ, और थोड़ी देर हम इस पर गौर करेंगे। जो कुछ इस तरह है, जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीले से हमको गुनाहों से खलासी बख्शी। मेरे ख़्याल में दुनिया में कोई भी ऐसा मसीही ईमानदार नहीं है जो यीशु के खून से वाकिफ़ ना हो। नए अहदनामा की 27 किताबें इस बात की ज़बरदस्त गवाह हैं किस तरह मसीही ईमानदार को गुनाहों से छुड़ाया जाता है। पुराने अहदनामा की बहुत सारी ऐसी तस्वीर हैं, बहुत सारे ऐसे अबवाब हैं, बहुत सारी ऐसी आयात हैं, बहुत सारे ऐसे हवाला जात हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की अजीम कुर्बानी का तज़किरा करती हैं। और हम कह सकते हैं कि 66 किताबें यीशु मसीह की सलीब और यीशु मसीह के खून के चौगिर्द घूमती हैं। इसलिए यहाँ पे खुदा का बंदा पाक रूह की हदायत से लिखता है कि जिसने हमें अपने खून के वसीले से गुनाहों से मखलसी बख्शी। अगर आप इब्रानियों का ख़त पढ़ें तो वहाँ पे कसरत के साथ यीशु मसीह के खून का तज़किरा किया गया है। इसी तरह तमाम खतूत में इस बात पे बिलतफसील बहस की गई है कि किस तरह हमें गुनाहों से निजात मिली है, और उसका जो सबब है वो यीशु मसीह का लहू है, खून है। तो यहाँ पर भी
خدا کا بندہ اس کتاب کا مصنف یوحنا ہمیں خوشخبری دیتا ہے کہ ہماری نجات، ہماری آزادی، ہماری رہائی کا جو سبب ہے وہ یسوع کا لہو ہے، نہ کہ ہمارے اعمال، نہ ہماری راست بازی۔ جس طرح رومیوں کا مصنف پالوس پورے خط میں یہ بحث کرتا ہے کہ ہمیں جو راست بازی حاصل ہے وہ ایمان سے اور دوسرے یسوع مسیح کے خون سے۔ تو نئے عہد نامہ کے اندر پاکیزگی کا تصور، نجات کا تصور یسوع کے خون سے جڑا ہوا ہے۔ اس لیے یہاں پہ ہمیں نوید دی جا رہی ہے کہ ہمیں یسوع کے خون کے وسیلے سے مخلصی اور رہائی ملی ہے۔ جیسے میں نے پہلے بھی اس بات کا تذکرہ کیا کہ اگرچہ یہ نبوتی کتاب ہے جس کا تعلق آئندہ ہونے والی باتوں سے ہے، تو بھی اس کی جو بنیاد ہے وہ یسوع مسیح کے کفارہ بخش کام پر ہے، اس کی قیامت پر ہے، اس کی الوہیت پر ہے، اور بار بار ان بنیادی باتوں کو رسول یہاں پہ دہراتا ہے، ہمیں یاد دلاتا ہے تاکہ ان بنیادی باتوں سے ہم کہیں دور نہ چلے جائیں۔ ہماری تمام مسیحی زندگی کا جو مرکز ہے یہی بنیادی باتیں ہیں۔ تو یہاں پہ تذکرہ کرتا ہے کہ ہمیں یسوع کے خون کے سبب سے نجات ملی ہے اور اس نے ہمیں اپنے خون کے سبب سے خرید لیا ہے۔ تو ابھی میں چاہوں گا کہ آپ کے لیے 6 آیت پڑھوں اور پھر ہم مکاشفہ کی کتاب کے پہلے باب کی 6 آیت کے تعلق سے آج سیکھیں گے۔ اس جگہ پر یوں مرقوم ہے، اور ہم کو ایک بادشاہی بھی اور اپنے خدا اور باپ کے لیے کاہن بھی بنا دیا، اس کا جلال اور سلطنت عبدالاباد رہے۔ تو ناظرین، آج ہم 6 آیت پہ جو ہے وہ کچھ غور و خوض کریں گے، جو کچھ اس طرح ہے، اور ہم کو ایک بادشاہی بھی اور اپنے خدا اور باپ کے لیے کاہن بنا دیا۔ تو یہاں پر 2 ہمیں باتیں دکھائی دیتی ہیں۔ ہمیں یسوع مسیح نے بادشاہی بنا دیا۔ کس کی بادشاہی؟ خدا کی بادشاہی۔ یہاں پر ہماری جو مسیحی ویلیو ہے، جو ہماری عظمت ہے، جو ہمارے لیے انتہائی خوش نصیبی کی بات ہے، یہاں پہ خدا کا بندہ پاک روح کی ہدایت سے لکھتا ہے کہ میں اور آپ خدا باپ کی بادشاہی ہیں۔ اگر آپ پرانے عہد نامہ کا مطالعہ کریں تو جب خدا تعالیٰ نے خروج کی کتاب میں بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے چھڑایا تو وہ لوگ اس کی بادشاہی تھے، خدا ان پر راج کرتا تھا، خدا ان کا بادشاہ تھا۔ اور ہمیں پرانا عہد نامہ بتاتا ہے کہ بنی اسرائیل خدا کی بادشاہی تھے، یعنی خدا ان پر بادشاہت کرتا تھا۔ اور اس کا پتہ ہمیں سموئیل کی کتاب سے پتہ چلتا ہے، جس زمانہ میں اسرائیل نے احتجاج کیا کہ جس طرح دوسری قوموں کے بادشاہ ہوتے ہیں، ہمیں بھی اسی طرح ایک باقاعدہ سیاسی بادشاہ چاہیے۔ تو جب خدا کے بندہ نے سموئیل نبی نے اس دکھ کا اظہار کیا تو خدا تعالیٰ نے اسے کہا کہ تو غم نہ کر، انہوں نے مجھ خداوند کو ٹھکرایا ہے اور اپنے لیے ایک سیاسی بادشاہ دوسری قوموں کی طرح بادشاہ ڈھونڈا ہے۔ تو وہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا تعالیٰ ان پر بادشاہی کر رہا تھا اور بنی اسرائیل اس کی بادشاہی تھے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ مکاشفہ کی کتاب کے اندر اور نئے عہد نامہ میں ہم بادشاہ ہیں، لیکن کوئی بھی ایماندار اس سے پہلے کہ بادشاہ بنے، سب سے پہلے وہ خدا کی بادشاہی ہے، یعنی جس کی زندگی پر خدا کا اختیار ہے، جس کے اعمال پر خدا کا اختیار ہے، جس کے رہنے سہنے پر خدا کا اختیار ہے، جس کے جینے مرنے پر خدا کا اختیار ہے۔ اور وہ شخص جس کا پہلے خدا بادشاہ نہیں ہے وہ کبھی بھی بادشاہی نہیں کر سکتا۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے کہ میں خداوند کی بادشاہی میں بادشاہ بنوں، ایک روز میرے سر پہ تاج رکھا جائے، میں شاہی خاندان میں شامل ہوں، سب سے پہلے مجھے خدا کی بادشاہی بننا ہے۔ اور ہم سارے اس بات کو سمجھتے ہیں، عہد قدیم میں بہت زیادہ لفظ جو ہے وہ بادشاہ استعمال ہوا ہے، اور بادشاہ کا
اپنی رائے پر پورا پورا اختیار ہوتا تھا. کوئی بھی اس کی مرضی کے خلاف اگر قدم اٹھاتا تو سزا کا مرتکب ہوتا, اسے سزا دی جاتی. تو رائے کو اپنے بادشاہ کے تابع ہونا پڑتا تھا. تو یہاں پر جب میں اور آپ خدا کی بادشاہی ہیں, یعنی خدا ہم پر بادشاہی کرتا ہے, انفرادی طور پر, اجتماعی طور پر ہم سب خدا کی بادشاہی ہیں. یعنی پہلے خدا میرا بادشاہ ہے, پھر میری کلیسیا کا بادشاہ ہے, پھر عالمگیر کلیسیا کا خدا بادشاہ ہے, اور ہم سارے خدا کی بادشاہی ہیں. اور پھر اسی سبب سے ہم خدا تعالیٰ کے فرزند ہونے کے تعلق سے بادشاہ بھی ہیں. لیکن یہ پہلی شرط یہ ہے کہ ہم خدا کی بادشاہی ہیں. اور دوسرا جو لفظ یہاں پہ رسول نے استعمال کیا ہے, نہ صرف اس نے ہمیں اپنی بادشاہی بنایا, یہ شرف بخشا, یہ عزت دی, یہ مقام دیا کہ وہ ہمارا بادشاہ بنے, ہم اس کے رعایا بنے, ہم اس کی بادشاہی بنے. دوسرا جو لفظ یہاں پہ استعمال ہوا ہے, اس نے ہمیں کلام پاک کے مطابق کاہن بھی بنا دیا. کیا پڑھا میں نے؟ کاہن بھی بنا دیا. تو عزیزو, پہلے ہم بادشاہی بنے, خدا ہمارا بادشاہ ٹھہرا, اور جب ہم اس کی بادشاہی بن گئے تو پھر اس نے ہمیں کاہن بنا دیا. پرانے اہنامہ میں ہم کثرت کے ساتھ جو لفظ ہے وہ کاہن پڑھتے ہیں. خروج کی کتاب کے 27ویں اور 28ویں اور 29ویں باب کے اندر باقاعدہ اور باضابطہ طور پر جو ہے لفظ کاہن استعمال ہوا. اس سے پہلے اگرچہ بزرگان دین قربانیاں دیا کرتے تھے, لیکن انہیں باضابطہ طور پر یہ عہدہ نہیں ملا تھا. اور جب ہم احبار کی کتاب کا 8واں باب پڑھتے ہیں تو وہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہارون کے خاندان کو باقاعدہ طور پر اس عہدے کے لیے جو ہے وہ مخصوص کیا گیا. اور یوں ہمیں معلوم ہوتا ہے گنتی کی کتاب کے مطابق لاوی کا قبیلہ جو ہے وہ کہانت کے لیے مخصوص ہوا. تو لفظ کاہن جو ہے, جب ہم انگلش بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں لفظ پریسٹ استعمال ہوا ہے, جو کہ یونانی لفظ پریسبیٹروس سے جو ہے وہ لیا گیا ہے, جس کا مطلب ہے بزرگ. اور اسی طرح نئے اہنامہ میں کاہن کے لیے جو یونانی لفظ استعمال ہوا ہے ہیریوس, اس کا مطلب یہ ہے ایک ایسا شخص جسے خاص کام کے لیے مخصوص کیا جاتا ہے تاکہ وہ پاک کام سر انجام دے سکے. تو عہد عتیق میں کاہنوں کی جو خدمات تھی ہیکل کے اندر, وہ مقدس کام کو سر انجام دیا کرتے تھے. اور یوں یہ جو عہدہ ہے, یہ جو وقار ہے, یہ جو منصب ہے, یہ مخصوص تھا یہودی قوم کے لیے. اور جس زمانہ میں ہمارے پیارے یسوع مسیح تشریف لائے تو خدا کی طرف سے یہ عطا کردہ عہدہ جو ہے وہ یہودیوں کے فخر سے بڑھ کر تکبر اور گھمنڈ میں تبدیل ہو گیا. اور یوں انہوں نے یہ تصور کر لیا کہ چونکہ وہی دنیا میں خاص مخصوص لوگ ہیں اور کوئی دوسرا کبھی بھی جو ہے اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اور یہاں پہ رسول ہمیں یاد دلانا چاہتا ہے کہ جو عہدے ہمیں ملے ہیں, جو عزت وقار ہمیں ملا ہے, ہم خدا کی بادشاہی بن گئے ہیں, ہم خدا کے کاہن بن گئے ہیں. کسی زمانے میں ایسا نہیں تھا. کسی زمانے میں یہ عہدے, یہ عزت, یہ وقار صرف یہودیوں تک مخصوص تھا اور دوسرا کوئی شخص اس میں مداخلت نہیں کر سکتا تھا. جب ہم خدا کے کلام کا مطالعہ کرتے ہیں, میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جب خدا تعالیٰ نے یہودیوں کو مخصوص کیا, اپنی بادشاہی بنایا, اپنے کاہن بنایا اور ان کے ذمہ خدا نے یہ خدمات سونپی, تو وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ دیگر جو اقوام ہے, یعنی غیر اقوام جو ہیں, وہ قابل نفرت ہیں. اور انہوں نے یہ نتائج اخذ کر لیے کہ ہم جو لوگ ہیں وہ خدا کی مخصوص قوم ہیں اور ہم خدا کے مقررہ شدہ لوگ ہیں
اور خدا نے پوری دنیا میں سے ہم کو چن لیا ہے، یہ سچ ہے، لیکن جو انہوں نے دوسرا نتیجہ نکالا وہ گمنڈ، تکبر پر مبنی تھا، اور انہوں نے خدا کو صرف اور صرف اپنے لیے مخصوص کر لیا اور یہ تصور کر لیا کہ کوئی دوسرا کبھی بھی جو ہے وہ خدا کے خاندان میں شریک نہیں ہو سکتا۔ اور یوں انہوں نے غیر اقوام کے لیے یہ تعلیمات گھڑ رکھی تھی کہ غیر اقوام کے جو لوگ ہیں اس دنیا کے اندر، ان کی پیدائش، ان کا ہونا، ان کا رہنا جینا صرف اور صرف جہنم کے لیے ہے۔ خدا کے مخصوص لوگ ہم ہی ہیں، اور کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ ہمارے علاوہ خدا کسی کو چنے یا مخصوص کرے۔ اور یوں غیر اقوام کے لیے ان کے دل کے اندر تعصب، اور غیر اقوام کے لیے ان کے دل کے اندر حسد، غیر اقوام کے لیے ان کے دل کے نفرت پائی جاتی تھی۔ اس کا ہمیں جو سراغ ملتا ہے وہ یوحنا کی انجیل سے ملتا ہے۔ جب ہم یوحنا کی انجیل کا غالباً 4 باب پڑھتے ہیں تو وہاں پہ سامری عورت نے خداوند یسوع مسیح سے کہا کہ تو یہودی ہو کر مجھ سے پانی کیوں مانگتا ہے؟ یعنی اس زمانہ میں جو یہودی تھے وہ غیر اقوام سے شدید نفرت کرتے تھے، بلکہ تاریخ بیان کرتی ہے کہ ہیکل کی دیوار کے باہر کبھی کبھی ایسے جملے لکھے ہوئے ملے جن پر لکھا ہوتا تھا کہ کوئی غیر قوم کا شخص اگر اس دیوار کے پاس آئے گا تو اپنی موت کا خود ذمہ دار ہوگا۔ یوں یہ تلخ جو جملے اور محاورے اور جو فکرے استعمال کرتے تھے ان کی شدید نفرت کا اظہار ہوتا ہے، جس کا تذکرہ ہمیں انجیل پاک سے بھی پتہ چلتا ہے۔ آئیے ہم ایک تصویر دیکھتے ہیں یہودیوں کی نفرت اور غیر اقوام کے لیے ان کے دل کے اندر کتنا زہر تھا۔ رسولوں کے اعمال اس کا 21واں باب، اس کی 27ویں آیت سے لے کر 30ویں آیات تک میں آپ کے لیے پڑھوں گا کلام پاک میں سے۔ رسولوں کے اعمال اس کا 21واں باب اور اس کی 27ویں آیت سے لے کر میں آپ کے لیے پڑھوں گا 30ویں آیت تک۔ اس جگہ پر یوں مرقوم ہے، جب وہ 7 دن پورے ہونے کو تھے تو آسیہ کے یہودیوں نے اسے ہیکل میں دیکھ کر سب لوگوں میں ہلچل مچائی اور یوں چلا کر اس کو پکڑ لیا کہ اے اسرائیلیوں مدد کرو، یہ وہی آدمی ہے جو ہر جگہ سب آدمیوں کو امت اور شریعت اور اس مقام کے خلاف تعلیم دیتا ہے، بلکہ اس نے یونانیوں کو بھی ہیکل میں لا کر اس پاک مقام کو ناپاک کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے تروفیمس افسی کو اس کے ساتھ شہر میں دیکھا تھا۔ اسی کی بابت انہوں نے خیال کیا کہ پولس اسے ہیکل میں لے آیا ہے، اور تمام شہر میں ہلچل پڑ گئی اور لوگ دوڑ کر جمع ہوئے اور پولس کو پکڑ کر ہیکل سے باہر گھسیٹ کر لے گئے اور فوراً دروازے بند کر لیے۔ عزیزو یہاں پہ تصویر دیکھیے ذرا، پولس ایک یونانی شخص کو ہیکل میں لے آیا یا وہاں پہ وہ دیکھا گیا تو پولس کو گھسیٹا گیا 21ویں باب سے لے کر 28ویں باب تک، جو بالآخر پولس کی شہادت پر ختم ہوتا ہے۔ اگرچہ وہاں پہ اس کا تذکرہ نہیں ہے لیکن تاریخ بیان کرتی ہے یہ بلوا اور یہودی قوم کی شدید نفرت، ان کا یہ مذہبی احتجاج بالآخر پولس کو روما کی طرف لے گیا، جو پولس کی شہادت کا سبب بھی بنا۔ تو اس کا آغاز یہاں سے ہوا کہ ایک یونانی شخص جو ہیکل میں دیکھا گیا۔ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ یہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی غیر قوم کا شخص کبھی ان کی مقدس بارگاہوں میں آئے گا۔ تو یہاں پہ عجیب و غریب بیان ہے، میری اور آپ کی خوشی کی انتہا نہیں ہے۔ اور یوحنا جو خالصاً یہودی ہے، وہ خدا کے فضل، خدا کی محبت، یسوع کے خون کے سبب سے ایک آزادی کا اعلان کرتا ہے، ایک خوشخبری کا اعلان کرتا ہے، نئے دور کا اعلان کرتا ہے، نئے عہد کا اعلان کرتا ہے کہ یسوع کے خون کے سبب سے، یسوع کے لہو کے سبب سے ہم غیر اقوام، کیونکہ مکاشفہ کی کتاب یہودیوں کے ہی لیے نہیں ہے، یہ تمام ان مسیحی ایمانداروں کے لیے ہے جو دیگر اقوام سے بپتسمہ لے کر مسیحی ہو گئے۔ جیسا کہ ہم 7 کلیسیوں کا تذکرہ آگے چل کر پڑھیں گے
तो यूहन्ना जो है वो तमाम मसीही ईमानदारों से यहाँ पे मुखातिब है, खा उनका ताल्लुक यूनानियों से है, रोमियों से है, सामरियों से है, तो उन्हें कह रहा है कि यीशु के खून के सबब से हमें खुदा की बादशाही बनने का शरफ हासिल हुआ है, हम काहिन बना दिए गए हैं। तो कहाँ तसव्वुर कीजिए कि हम हैकल के अंदर दाखिल नहीं हो सकते, और आज मसीह यीशु के खून के सबब से हम खुदा की बादशाही में दाखिल हुए और खुदा की बादशाही बन गए हैं और काहिन बन गए हैं। और आगे जाकर पतरस रसूल, जिसके बारे में अगर रसूलों के ईमाल के अंदर पढ़ें 10वें बाब के अंदर हमें उसके यहूदी जहन का पता चलता है। जिस ज़माना में करनीलियस नामी एक शख्स ने उससे अपने घर बुलाना चाहा तो उसने शदीद एहतजाज किया, जाने से इनकार कर दिया, तो खुदा ताला ने उससे इस बात के लिए कायल किया कि वहाँ पर जाए, यानी वो यहूदी जहन का मालिक था। और जब उसने वहाँ पे रूह कुदस का नज़ूल देखा तो उन्हें बपतिस्मे दिए, और जब वो खुदा के फजल को, खुदा की मोहब्बत को जान गया तो गैर अकवाम को उसने जब अपना ख़त लिखा तो उनकी वैल्यूज़ बताएं, उनकी अक़दार बताएं, और उन पर ये मुकाशफा उसने खोला कि यीशु मसीह पर ईमान लाने के सबब से तुम्हें क्या कुछ हासिल है। मैं चाहूँगा कि हम ये बात भी ज़रूर देखें। कलाम पाक में से मैं आपके लिए तिलावत करूँगा पहला पतरस उसका दूसरा बाब उसकी 9वीं आयत। पहला पतरस उसका दूसरा बाब और उसकी 9वीं आयत मुकस्सा मैं आपके लिए तिलावत करूँगा। लिखा है, लेकिन तुम एक बरगुज़ीदा नस्ल, शाही कहनों का फ़िरका, मुक़द्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की ख़ास मलकियत है, ताकि उसकी खूबियाँ ज़ाहिर करो, जिसने तुम्हें तारीकी से अपनी अजीब रोशनी में बुलाया। और यहाँ पे वो बता देना चाहता है कि किन को लिख रहा है। जितने यहाँ पे टाइटल्स हैं, जितनी यहाँ पे बरकत है, जितने यहाँ पे ओहदे हैं, जितनी यहाँ पे खासियत है, जितनी यहाँ पे वैल्यूज़ हैं, वो किन से मुखातिब है। वो लिख रहा है 10वीं आयत में यूँ लिखा है, पहले तुम कोई उम्मत ना थे, मगर अब तुम पर रहमत हुई है। तो यहाँ पर बरगज़ीदा नस्ल, अगर आप अहदे अतीक का मुताला करें तो यहूदी लोग खुदा की मखसूस कौम थे। सारी कौमों में से खुदा ने उन्हें बरगज़ीदा कर लिया था, अलग कर लिया था, बुला लिया था, और फिर वही लोग कहनों का फ़िरका था। और हम सिर्फ कहनों का फ़िरका नहीं है बल्कि शाही कहनों का फ़िरका है, और फिर मुक़द्दस कौम है, और एक ऐसी उम्मत है जो खुदा की ख़ास मलकियत है, यानी सिर्फ मलकियत नहीं है। दीगर अक़वाम और दीगर लोग, सारी कायनात खुदा की मलकियत है, इससे कोई इनकार नहीं है। सारी कायनात खुदा की मलकियत है, सारी पैदावार खुदा की मलकियत है, और सब चीज़ें खुदा की मलकियत है। आसमान खुदा की मलकियत है, फरिश्ते खुदा की मलकियत है, कौमें खुदा की मलकियत है, यहूदी खुदा की मलकियत हैं। लेकिन मसीही ईमानदार खुदा की ख़ास मलकियत है। हालेलुया। मैं और आप खुदा की ख़ास मलकियत हैं। यीशु के लहू से पहले मैं और आप कोई उम्मत ना थे, लेकिन अब हम खुदा की ख़ास उम्मत हैं, ख़ास मलकियत हैं। इसी तरह पौलुस रसूल यीशु के खून के सबब से, लहू की कुदरत के सबब से जो मुझे और आप यीशु मसीह में हासिल है, मैं आपके लिए पढ़ना चाहूँगा। पहला करंथियों उसका पहला बाब उसकी 26वीं आयत मुकस्सा मैं आपके लिए पढ़ना चाहूँगा। जो कुछ मुझे और आपको यीशु मसीह के वसीले से हासिल है, उससे कभी ना भूलिए। कलाम पाक में से पहला करंथियों उसका पहला बाब और उसकी 26वीं आयत मुकस्सा मैं आपके लिए तिलावत करूँगा। ऐ भाइयों, अपने बुलाए जाने पर निगाह करो कि जिस्म के लिहाज से बहुत से हकीम, बहुत से इख्तियार वाले, बहुत से इशराफ नहीं बुलाए गए, बल्कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफ़ों को चुन लिया ताकि हकीमों को शर्मिंदा करे। खुदा ने दुनिया के कमज़ोरों को चुन लिया ताकि ज़ोर आवरों को शर्मिंदा करे।
खुदा ने दुनिया के कमीनों, हकीरों बल्कि बेवजूदों को चुन लिया ताकि मौजूदों को नेस्त करे। तो ये इशारा उसका गैर कौम से। अगर आप तारीख पढ़ें तो करंथस के लोग, करंथस का शहर तमाम शहरों की निगाह में जलील तरीन शहर था। बदी, नापाकी, नाराज़गी इनका वतीरा था, इसलिए गैर अक़वाम भी इनसे नफरत करती थी। यहूदी तो खुसूसन कभी सोच भी नहीं सकते थे कि ये लोग खुदा के लिए चुने जाएंगे, लेकिन पौलुस बताता है कि खुदावन यीशु मसीह ने तुम्हें बुला लिया। पहला करंथियों उसके पहले बाब की 18वीं आयत में लिखा हुआ है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, लेकिन हम ईमान लाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। तो करंथस के लोग जब ईमान ले आए, यीशु के सलीब पर ईमान ले आए, खून पर ईमान ले आए, तो वो खुदा की ख़ास मलकियत बन गए। तो यहाँ पे यूहन्ना मजमूई तौर पर तमाम अक़वाम आलम को जो यीशु मसीह पर ईमान ला चुके हैं, अगरचे यहूदी उनसे नफरत करते थे, अहद अतीक के मुताबिक वो खुदा के वादों से खारिज थे, वो खुदा के नापसंदीदा लोग थे, लेकिन यीशु के खून के सबब से हमें मुकाशफा की किताब बयान करती है कि हम खुदा की बादशाही हैं, यानी खुदा हम पर बादशाही करता है। और दूसरा ये कि उसने हमें कायन भी बना दिया, यानी खुदा के पाक कामों को सरे अंजाम दें जो कभी तस्वर भी नहीं किया जा सकता। हम अज़्र अहद अतीक, हम खुदा के वादों से खारिज, हम खुदा से दूर, हम नफरीन काम करने वाले, हम बुतों की पूजा प्रस्तुत करने वाले, लेकिन यीशु मसीह के खून के सबब से हमें कुर्बत हासिल हुई, और इतनी कुर्बत हासिल हुई कि हमें बादशाही खुदा ने बना लिया, यानी हम खुदा की बादशाही हैं, और फिर काहिन भी बना दिया ताकि कहानत के कामों को जो है हम देखें। आगे चलकर हम देखेंगे मुकाशफा की किताब के अंदर खुदावन की बादशाही का वो खुला तस्वर, वो खुले सबूत हमें मुकाशफा की किताब में जो दिखाई देते हैं, उसमें मैं और आप यीशु के लहू के सबब से हम कहानत करते वहाँ पे खुद को दिखाई देंगे। तो असीसो आज याद रखिए, मुकाशफा की किताब अगरचे नबूती किताब है, लेकिन बुनियादी जो खुशखबरी है वो पहलू ब पहलू चली आ रही है कि यीशु के खून के सबब से मुझे सिर्फ निजात ही नहीं मिली, बल्कि हमने खुदावन की बादशाही होने का मनसब भी हासिल किया, और फिर हम खुदा के काहिन भी ठहरे। सो खुदावन ताला आज के इस कलाम के वसीले से आपको बरकत बख्शे। तो खुदावन के फजल से देखते रहिए और मुकाशफा की तफसीर जो है इसको जानते रहिए और बरकत हासिल करते रहिए। खुदावन ताला आप सबको बड़ी बरकत दे, आमीन। Thanks for watching. Please like this video and comment below. For watching our more videos and latest programs, do not miss to subscribe our YouTube channel. For more notifications, click on the bell icon. You can also follow us on PMI TV Official on Facebook.